حالات و واقعات کیا حدود بہرحال جو تو میں نے خود زیادہ بہتر خبر اس ان مسجد پاک کو افتتاح کرام تو یہ تھی ان نماز ان کرن استلامت سی کرن یہ سے رکوع و سجود ان کرن انشاءاللہ کم بن انسان نجات کے ذریعے انشاءاللہ آمین شرف بوٹ فنی تو کس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیرت کے پاؤں کم يلي مسجد نبوي تعمیر سب ات کیا ہو تک اصول عبادت کی سماج کی سیاست کی اقتصادیات کی اس نزدیک کا رحمت درواز شیل گسا اف درواز مغفرت درواز شیل گسا یہ ماہ رمضان سے سوال ہو گیا اس لیے اس تمام بزرگان دوستان ماجد بینن یہ اپیل کران کہ یمن ایام المز سانی کو کوشش کس آسن کی انشاءاللہ تعلق باللہ کرو اس مضبوط تنبان بانون سیرس کرو سا بانون ریزن ایسے ایسے نفس شسو کرو پا بانون نشروز و دور عبد نشروز و دور کسات بازریش نشروز و دور دوک دہی نشروز و دور دیوچو انشاءاللہ یلی ساری چیز گسن یلی سے بہتر مسلمان بنو یلی ایک بہتر معاشر بنیاد پی دیوچو اللہ تعالیٰ کس کرن بدلائی ساری حالت اس لیے اس تھا وہ پور توقع انشاءاللہ کہ بالکل یہ مسجد آئیسی یہ تھی اتس قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ سب دی اتس نماز قیام سب دی اتس تلاوت کی اخ مرکز بنی تاکہ بنی سماجی معاملات متعلق کی اخ محور علاقن مزید سماجی بدعات ام جوانن مز معاملات بوزان چی کال پگا گرن مز کیا حالات چی گسان خاندرن مز کیا حالات چی نوجوانن ہن کیا حالات چی منشیاتی کیا حالات چی کسات بازری ملاور اپوز فریب دوکھ دی ہی یمن سارنی چیزن شد تائی کرن کس کر یمن چیزن علاج یمن سارنی چیزن جو ایسی من حیث القوم علاج کرن دیکھا ایسی اللہ تعالیٰ فرماما کیا پیز پیچ ان اللہ لا یغیر ما بی قوم حتی یغیر ما بی انفسہم اللہ تعالیٰ چون تیم قوم اچھ حالت و تتام بدلان جو تتام لکن بان پنگ حالت بدلان مبارک ریت شو جو غالباً گرنش لیکی کہ جسا کرائسس چیز بچان بجلی یمن ایامن مز صبح شاہ فجر کے وقت تھوڑا سا دیو ہی نہیں شام اس کی اچھا آسانی نشا پڑھنے ایران چھ ترالی پڑھنے ایران چھ علاقہ میں شروع پاور شروع بجلی چھن اس بڑا افسوس یا پر حکومت بلند و بان دعویٰ کران تو مگر بنیادی سہولیات اور نشو بنتی کوشو محروم اس لیے یہ معاملات چھ یہ فرض بنا کم سے کم یتو یوت کرن کہ یہ زن منزل یہ مزل کم سے کم من ایامن مز من متبرک ایامن مز تاکہ لوک ہیکن آرام سان منزل کو نیر آبج کے بیچ والے علاقے مز باقی معاملات چھ یہ عرض کے چونکہ